इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, मैं आज पहले तो खुश हूं कि मेरे ऊपर से बैन उठा बोलने का। कोई पता नहीं मैंने क्या बात कर दी थी कि जिसकी वजह से नाम लिया, ना मैंने किसी ऑफिसर का नाम लिया लेकिन मैं बैन हो गया, बल्कि बगावत का पर्चा भी कट गया। तो मैं आज आपसे दो तीन मौजू पे बात करना चाहता हूं, लेकिन सबसे ज्यादा जो कल किया, प्रेसिडेंट को इख्तियार देता है कि आप इलेक्शन की डेट अनाउंस करें। प्रेसिडेंट जिसकी डेट अनाउंस हो गई है, पुलिस के साथ बैठते हैं एक शाम पहले, पुलिस अगले दिन हमारे कारकुन आ रहे होते हैं, हमारी रैलीज आ रही होती हैं, जो पुलिस अब जब वो आ रहे होते हैं, जो सबसे ज्यादा तकलीफ दह चीज है कि ये नहीं कि वर्कर्स इनसे कुछ पढ़ो, वर्कर्स वहां आके खड़े हो जाते हैं ये डंडों से। उसके बाद पता चलता है कि आंसू गैस चलनी शुरू हो गई है। अच्छा, हमें यहां मैं इंतजार कर रहा हूं कि वो लोग आएंगे, रोक दिया, फलानी जगह रोक दिया, और फिर आहिस्ता आहिस्ता खबरें आनी शुरू हो जाती हैं कि जी आंसू गैस चल रही है, लेकिन तो फिर हमें नहीं पता चल रहा होता। आहिस्ता आहिस्ता सोशल मीडिया से पता चलना को हम समझ जाए कि साजिश क्या है। वो जो बाहर बैठा हुआ मुजरिम जो झूठ बोल के यहां से बाहर भाग, फिर से सेहत के इलाज के बहाने फिर बाहर भाग जाता है, वहां से बैठ के वो कहता है कि लेवल प्लेइंग फील्ड ये है। मैंने चोरी नहीं की इस मुल्क की, मेरी कोई यहां से चोरी करके प्रॉपर्टीज बाहर नहीं, मैं तो बाहर ही ट्रेल दी हुई है सुप्रीम कोर्ट को, एक एक पाई का हिसाब दिया है कि मेरा पैसा किधर से आया है, मैंने प्रॉपर्टी किधर खरीदी बनीगाला में। लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रहा है। यहां से अरबों रुपया चोरी करके लंदन के सबसे महंगे इलाके का पैसा है, और एक रसीद नहीं बता सकता। वो ये कह रहा है कि मेरा और उसका एक ही बात है कि इमरान खान को भी जेल दंड होना चाहिए। और वो वकील जिसने रिप्रेजेंट किया था, वो कंफर्म करता है कि इसके सामने इसने कत्ल, जिसमें मैं बता चुका हूं, शहबाज शरीफ और दूसरा ये जो राना सनाउल्ला, ये सब कातिल है, और फिर डर्टी हैरी। तो मैं सवाल ये पूछता हूं कि क्या ये मुल्क चल रहा है उस आदमी के कहने पे? ये पहला कदम था उसका। जब मुझे साजिश की समझ आ गई कि ये हमें उकसा रहे हैं, फौरी तौर पे मैंने कर दी। क्यों रैली कैंसिल की? क्योंकि मुझे समझ आ गई थी कि ये आप तसादुम चाहते हैं, और ये मेरे ऊपर डालना था, इल्म नहीं था कि हुआ क्या है। आहिस्ता आहिस्ता हमें खबरें आनी शुरू हुई कि इन्होंने किस किस क्या किया? इन्होंने कुछ मिलाया हमें नहीं पता इन्होंने क्या मिलाया। क्या हाल है शाह जी, आपको भी पकड़ लिया तो फिर अब क्या ज्यादा आपका कोई बात नहीं, खासा की खातिर जानती तो नहीं को तैयार। ये बेगुनाह हमें पकड़ी है, ये जिले शाह हमारे मौजूद है, ये देखें जिले शाह। पीटीआई कारकुन अली बिलाल की मौत तशद्दुद से हुई। पोस्टमार्टम रिपोर्ट, अली बिलाल के जिस्म पर तशद्दुद के निशानात थे। देखे, ये मकबूजा कश्मीर के नहीं, ये पाकिस्तान के हैं। ये अपने लोगों के ऊपर हो रहा है। दर्जनों गाड़ियां तोड़ी। वो जो खास तौर पे तकलीफ दे चीज, सब पाकिस्तानी लोग जा रहे हैं और उनके आप पुलिस हमला कर रही है और डंडे मार के शीशे तोड़ रही है। उनके हाल देखें। ये कोई लड़ने नहीं आए थे लोग, एक पुरअमन रैली में शिरकत करने आए थे। और उसके बाद जो इन्होंने जिले शाह जो अली बिलाल से किया, मुझे तो आहिस्ता आहिस्ता सारी रात फिर मुझे लोगों ने वीडियोस भेजी उसकी कि वो एक स्पेशल चाइल्ड था। उसके वालिद से मेरी मुलाकात हुई, पता चला कि
وہ اسپیشل چائلڈ تھے، لیکن وہ ایک دیوانہ تھا. تو اس کو سوچیں کہ جس بے دردی سے اسے قتل کیا گیا، جھوٹ بولا گیا کہ نہیں جی یہ تو کوئی پرانی، جب اس کو اٹھا کے پولیس لے کے جا رہی تھی، آئی وٹنسز سامنے ہیں، سب کو پتا کیا ہوا. اس کو اٹھا کے لے کے گئے اور اس کو جب قتل کیا اس کی سڑک کے اوپر اس کی لاش پھینک دی. ایک ڈرائیور نے اس کو اٹھا کے سروسز ہاسپٹل لے کے گیا. یعنی کون اپنے لوگوں سے یہ کرتا ہے؟ کون؟ جرم کیا تھا اس کا؟ اور وہ جو ذل شاہ تھا یا ساری شاہ کوئی بگاڑ ہی نہیں سکتا تھا. مجھے صبح کے 5 بجے آوازیں آتی تھیں اس کی باہر سے، عمران خان کو وہ آوازیں دے رہا ہوتا تھا. اور مجھے افسوس یہ ہے کہ مجھے موقع ہی نہیں ملا اس کو ملنے کا. مجھے صرف ویڈیو سے پتہ چلا اس کا. اور تکلیف دہ چیز یہ ہے کہ اس طرح کے آدمی کو انہوں نے قتل کر کے سڑک پہ پھینک دیا. اور پھر 302 یعنی اس کے قتل کا مقدمہ میرے پہ ڈال دیا ہے. 2 اور مقدمے ڈال دیے میرے. اب تقریباً 78 کیسز ہو گئے میرے اوپر. اس کا قتل کا بھی ڈال دیا. یہ ہے پاکستان میں اس وقت حالات. مجرموں نے ملک کو سنبھالا ہوا ہے. قاتل، چور، منی لانڈررز، ڈاکو، جھوٹ بولنے والے، سارا پیسہ باہر پڑا ان کا. پاکستان میں ان کو کچھ، پاکستان تو لوٹنے آتے ہیں. یہ علاج ان کے باہر، سرجریز ان کی باہر، عیدیں ان کی، شاپنگ ان کے باہر، بزنسز ان کی باہر. یہ صرف ملک لوٹنے کے لیے آتے ہیں اور ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اگر ملک کا دیوالیہ نکل رہا ہے. انہوں نے آ کے روپیہ گرا ڈالر کے مقابلے میں. اس کا کیا امپیکٹ آئے گا؟ ابھی مہنگائی کی جو لہر آئے گی، جو لوگوں میں غربت کی لکیر کے نیچے جائیں گے، جو ایسٹیمیٹ کیا جاتا ہے کہ کروڑ لوگ غربت کی لکیر سے نیچے چلے گئے ہیں، ان کو کیا فرق پڑتا ہے؟ ان کے تو ڈالرز میں پیسے اضافہ ہو گیا. یہ لوگ آج یہ حرکتیں کر رہے ہیں. کسی طرح عمران خان کو بند کیا جائے، آواز بند، اس کو قتل کرو، مارو، جیل میں ڈالو. کل کا یہ جو سارا ہوا، یہ ہمیں جب سازش کی سمجھ آئی، جب میں نے ختم کیا، سازش یہ تھی کہ تحریک انصاف کو کسی طرح الیکشن کیمپین نہ کرنے دو اور عمران خان کو کسی طرح جیل میں ڈالو. بجلی کاٹ دی، زبان پاک کی، اندھیرا کر دیا. یہاں پوری تیاری آپریشن کی ہو گئی. عمران خان کو یہاں سے اٹھا کے بلوچستان لے کے جانا تھا. 2.5 مہینے اس کو جیل میں رکھنا تھا. تب تک ہماری پارٹی کو کرش کرنا تھا اور جو بولنے والے ہیں ان کو سزائیں دینی تھی، ان کو بھی جیلوں میں ڈالنا تھا. اور اس کے بعد کنٹرولڈ الیکشن کروا کے تو پھر ان چوروں کو مسلط کر دینا تھا. یہ تھا پلان. اور کیونکہ مجھے لگتا ہے اس لیے کہ اتنا شور مچ گیا سوشل میڈیا پہ کہ جس طرح بے دردی سے انہوں نے اس کو شہید کیا، ذل شاہ کو، اس کی وجہ سے انہوں نے پلان نہیں کیا. مجھے پوری امید ہے یہ آج آئیں گے یا کل آئیں گے. اٹھانا انہوں نے ہے. یہ میں آج قوم کو ساروں بتا دوں کہ ان کے پلان کے اندر وہ جو لندن میں، خیر میں تیار ہوں اس کے لیے، جیل کے لیے تیار ہوں، بلکہ میں تو ہر چیز کے لیے تیار ہوں. لیکن میں آج اپنی قوم کو کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں یہ جو کل ہوا ہے یہ آپ کے سامنے کیا ہوا. انہوں نے اس ملک کی جمہوریت کو نقصان پہنچایا. جب الیکشن شیڈیول اناؤنس ہو گیا، یہ کون سی دنیا کی جمہوریت میں ہوتا ہے کہ ایک پارٹی اپنی الیکشن کیمپین کی ریلی کر رہی ہے، لانچ کر رہی ہے؟ اس کے اوپر کون دنیا میں ایسے کر سکتا ہے؟ اور کون سے آفیسرز کرتے ہیں؟ وہ آفیسرز جنہوں نے 25 مئی کو ہمارے پر ظلم کیا تھا. ہم نے الیکشن کمیشن کو لکھ کے دیا کہ یہ جو 23 یا 24 آفیسرز ہیں ان کو یہاں پوسٹ نہ کرو. ہزاروں آفیسرز ہوتے ہیں. الیکشن کمیشن نے ان کو واپس ہمارے اوپر پوسٹ کر دیا اور انہوں نے وہ سارے ظلم کے پیچھے تھے. اور کیئر ٹیکر کا مطلب نیوٹرل ہوتا ہے. میں بار بار اپنی قوم کو بتانا چاہتا ہوں، نیوٹرل کیئر ٹیکر ہوتا ہے، مطلب غیر جانبدار ہوتا ہے. یہ غیر جانبدار ہیں جنہوں نے صرف ایک ایجنڈا پہ آئے ہیں کہ کرش کرنی ہے تحریک انصاف اور عمران خان کو. اور میں پھر سے ابھی الیکشن کمیشن کو، ابھی میں بعد میں بات کروں گا الیکشن کمیشن پہ، لیکن ابھی کہتا ہوں کہ دیکھیں یہ آپ کے اوپر سارا پڑ رہا ہے. آپ کیسے ایک اس طرح کا کیئر ٹیکر سیٹ اپ لے آتے ہیں دونوں جگہ پہ، کے پی میں اور ادھر، جو ہمارے مخالف کے اوپر بٹھا دیتے ہیں. یعنی کوئی تو ایک
इंसान में अखलाकियात होती है, कोई एथिक्स होती है, कोई अच्छे बुरे की तमीज़ होती है, कोई फेयरनेस होती है, कोई इंसाफ के अंदर कोई थोड़ा सा सोच होती है। ये कैसे कर सकते हैं किसी पे कि एक ऐसा चीफ मिनिस्टर बैठा दिया जो जिसे कसम खाई हुई है कि किसी ना किसी तरह उसने तहरीक इंसाफ को ख़त्म करनी है, वो ऑफिसर सारे वो बैठा दिए हैं। और फिर अब एक और काम होने लगा है जो कि अदलिया से लिए जाएंगे बल्कि ब्यूरोक्रेसी से लिए जाएंगे। अब ये ब्यूरोक्रेसी का तो हाल देख लिया आपने। क्या इसी ब्यूरोक्रेसी और ये जो चीफ मिनिस्टर ये रिटर्निंग ऑफिसर्स अपॉइंट करेगा? तो यहां से पहले ही नजर आ गया कि यहां इलेक्शन में इन्होंने जिस तरह की धांधली का प्लान बना हुआ। तो मेरी रिक्वेस्ट इलेक्शन कमीशन को अभी भी ये है कि रिक्वेस्ट करें कि अदलिया के रिटर्निंग ऑफिसर्स आए, क्योंकि यहां से तो कोई उम्मीद नहीं है, ये जो लोग हैं इनसे तो किसी को भी कोई उम्मीद नहीं है कि ये जब केयर टेकर ये ब्यूरोक्रेट्स लेके आएगा तो इनका तो एजेंडा वाज़ेह है। मैं दूसरी बात अब करना चाहता हूं। मैं अपने सुप्रीम कोर्ट के लिए अपनी कौम की तरफ से पैगाम देना चाहता हूं। इस वक्त मुल्क के ऊपर जो कब्जा हुआ है इन मुजरिमों का और जो लोग इनको बैक कर रहे हैं, इनसे हमें कोई उम्मीद नहीं है। अब इन्होंने तो सारा अपना वाज़े कर दिया कि ये किस तरफ लेके जा रहे हैं पाकिस्तान को, और वो पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत का कत्ल हो रहा है, हर रोज कत्ल हो रहा है। ये जो केयर टेकर बनाई है इसी से ही समझ आए कि जमहूरियत क्या होगी। वही बताएं जो कल एक इलेक्शन रैली के ऊपर जो इन्होंने तशद्दुद किया है, तो आपको तो पता चल जाना चाहिए कि ये जो सारे मिल के कर क्या रहे हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट को सारा पाकिस्तान और पाकिस्तान की तारीख आपकी तरफ देख रही है, और हम सिर्फ आपसे एक चीज चाहते हैं, हम सिर्फ चाहते हैं कि आप आइन के साथ खड़े हो। हम ये चाहते हैं कि इस मुल्क में जो रूल ऑफ लॉ है उसको अपहोल्ड करें। उम्मीद सिर्फ अब आप पे है। और मुझे पता है जो माफिया है, माफिया करता क्या, ये जो जिसको सिसिलियन माफिया कहा था, ये कौन है? या ये लोगों को खरीदते हैं या ये लोगों को एलिमिनेट करते हैं, उनके ऊपर टेप्स बनाते हैं, ब्लैकमेल करते हैं, हर किस्म के उनके ऊपर गंद उछालते हैं, उनको ब्लैकमेल करके प्रेशराइज करते हैं अपने फैसले लेने के लिए। ये वो लोग हैं, ये वो लोग हैं जो टेलीफोन करके तो फैसले करवाते हैं जजेस से। ये वो लोग हैं जिन्होंने डंडे से अटैक करके सुप्रीम कोर्ट को एक कोर्ट को आज अपने सारे जजेस को सिर्फ रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आपने आइन के साथ खड़े होना और जमहूरियत के साथ खड़े होना। क्योंकि अगर इस वक्त जो इनकी कोशिशें हैं, ये इलेक्शन नहीं करवाना चाहते, ये इलेक्शन से किसी ना किसी तरह निकलेंगे, ये कत्ल करवाएंगे लोगों को, ये बड़े नामों को कत्ल करवाएंगे, धमाके करवाएंगे सिर्फ इलेक्शन से निकलने के लिए। ये हर बहाना इस्तेमाल करेंगे कि जी पैसे नहीं है तो पता नहीं क्या सेंसस हो गया तो ये हो गया। ये हर इनको पता है कि पाकिस्तानी कौम इनसे मुतनफिर हो चुकी है, वो इनके खिलाफ खड़ी हो गई है। सारे बाई इलेक्शन में वाजे हो गया कि ये धांधली के बावजूद, सारी मशीनरी इस्तेमाल करने के बावजूद ये नहीं जीत सकते, इसलिए ये इलेक्शन से भाग रहे हैं। और मुझे खौफ ये है कि ये किसी ना किसी तरह ये माफिया अदलिया के अंदर फूट डाल के उसको तकसीम करके ये कोशिश करेंगे इलेक्शन से निकलने के लिए। मैं इसलिए अपने सुप्रीम कोर्ट को कहना चाहता हूं कि इस वक्त आपकी यूनिटी की जरूरत है। आप मुत्तहद होकर पाकिस्तान के आइन के साथ खड़े हो। 5 के 5 जजेस ने कहा था कि 90 दिन में इलेक्शंस होने चाहिए। अब पख्तूनख्वा में देख लें, गवर्नर साहब कह रहे हैं कि सबको पता है कि अब हमारे पास टाइम जो टाइम था इलेक्शन करवाने का वो कम होता जा, हम आगे निकल गए। 30 अप्रैल जाना भी गलत था क्योंकि आइन तो इजाजत नहीं देता था, लेकिन क्योंकि इन्होंने जान के सैबोटाज करने की कोशिश की, 30 अप्रैल देनी पड़ी, तो ये उससे भी आगे जाने की कोशिश कर रहे हैं। इसलिए मैं अपनी अदलिया के साथ अदलिया को सिर्फ कौम की तरफ से पैगाम देना चाहता हूं, कौम आपके साथ खड़ी है। कौम वो और हम वो लोग हैं जो सिर्फ और सिर्फ आपसे इंसाफ चाहते हैं, आपसे जो इस मुल्क का आइन है उसकी दिफा चाहते हैं। ये जो माफिया है, ये जब फैसला इनके खिलाफ आता है ये अटैक कर देते हैं सुप्रीम कोर्ट को, और जब फैसला साथ आता है तारीफें शुरू कर देते हैं। सुप्रीम कोर्ट में केस चला था 2015 में, वो हमारे खिलाफ किया,
ہمیں بڑی تکلیف ہوئی. ایک دفعہ بتائیں کہ میں نے اس کی کوئی تنقید کی ہو, ہم نے ایکسیپٹ کر لیا. پھر جب میں نے اپنی اسمبلیز ڈیزالو کی اپریل کے اندر, پچھلی اپریل میں نے الیکشنز اناؤنس کر دیے, سپریم کورٹ میں کیس چلا گیا. سارا جو سپریم کورٹ میں بات چیت ہو رہی تھی وہ ساری ہو رہی تھی کہ الیکشنز میں اب چلے جائیں, اور وہ چلے جاتے ملک بچ جاتا اس عذاب سے. لیکن الیکشن کمشنر نے وہاں کہا جی میں 3 مہینے میں الیکشن ہی نہیں کروا سکتا, اور وہ فیصلہ ہمارے خلاف چلا گیا. بڑی تکلیف ہوئی ہمیں. ایک دفعہ بتائیں کہ میں نے تنقید کی ہو اس کی, لیکن یہ ہر فیصلہ جو ان کے خلاف جاتا ہے اس کے اوپر یہ بلیک میل کرتے ہیں, نام لے لے کے ججز کے خلاف بات کرتے ہیں. اور اس لیے ضرورت ہے سارے ملک کو کہ اگر ہم نے اب آگے جانا ہے, اور اس کی ملک کی بچت ہی رول آف لا میں کر سکتے ہیں, کہ یہ آپ کو ہر پریشر ڈالیں گے, ہر وہ نامعلوم افراد سے پریشر آئے گا, ان چوروں سے آئے گا, یہ رشوت بھی یہ خریدتے بھی ہیں. میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ قوم ساری آپ کی طرف دیکھ رہی ہے, اور ہم صرف چاہتے ہیں کہ جو سب نے کہا تھا آئین کے اندر 90 دن میں الیکشنز, اس کے ساتھ آپ کو پوری طرح کھڑا ہونا چاہیے. اب میں الیکشن کمیشن کے اوپر آپ تیسری بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں, الیکشن کمیشن, مجھے جتنی تکلیف الیکشن کمیشن سے ہے کسی کو نہیں. انہوں نے میرے اوپر, آپ نے ایلیگیشن لگائی توشہ خانہ کی. میں آج رائٹنگ میں دیتا ہوں سب کے سامنے, جس وقت یہ عدالت میں جائے گی, یہ توشہ خانہ کا قانون ہے اس کے اوپر چلاؤں, سب کچھ ڈکلیئرڈ ہے, اس کے اوپر ٹیکس دیا ہوا ہے, سارا کچھ, سارا ریکارڈ میں اویلیبل ہے. لیکن مجھے پتا ہے کہ اگر یہ توشہ خانہ کیوں یہ چھپ رہے ہیں, بتا نہیں رہے کہ جی باقی لوگوں کے توشہ خانہ میں کیا ان کی تھی. جس وقت وہ سامنے آئے گا قوم کو پتہ چلے گا کہ توشہ خانہ میں باقی لوگوں نے کیا کیا ہے. باقی حکم جو پرائم منسٹرز تھے, جو پریزیڈنٹس تھے, جو آرمی چیفز تھے, یہ کیا کرتے رہے توشہ خانہ کی گفٹ سے. وہ انشاءاللہ اگر یہ پورا کیس کھلے تاکہ پتہ تو چلے لوگوں کو توشہ خانہ کیا ہے. تو مجھے بڑی تکلیف ہے کہ میرے اوپر انہوں نے, کردار کے اوپر انہوں نے یہ جو اٹھایا ہے الیکشن کمیشن نے. اور پھر فورن فنڈنگ, یہ بھی ہمیں گھسیٹا ہے میڈیا ٹرائل کے تھرو. پتہ چلا وہ فورن فنڈنگ ہی نہیں ہے, اب پتہ چلے پروہیبٹیو فنڈنگ ہے. لیکن اگر آپ نے یہ کرنا ہی تھا, ہمارے کیسز سب کے سامنے ہیں, بکس ساری قوم کے سامنے, لیکن ملک کی خاطر, جس طرح میں نے کہا کہ میں اپنے قاتلوں کو جنہوں نے قتل کرنے کو, ان کو بھی معاف کرنے کے لیے تیار ہوں. میں الیکشن کمیشن کو بھی سب کچھ جو مجھے ذاتی طور پہ تکلیف اور ہماری پارٹی کو اس کو بھی معاف کر دیتے. لیکن اس وقت قوم کی ضرورت ہے. اگر ہم نے اس ملک کو دلدل سے نکالنا ہے, الیکشن کمیشن کو فری اینڈ فیئر الیکشنز کروانا بہت ضروری ہے. اگر یہ نہ ہوا یا انتشار ہوگا, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر یہاں اس الیکشن کیئر ٹیکر تو ہوتا ہے غیر جانبدار, یہ تو بالکل دشمنوں کو اوپر بٹھا دیا ہے. تو یہی دھاندلی ہے, اور اس کے بعد جو بھی قدم ہے, جو پلاننگ ہو رہی ہے, میری صرف آپ کو اپنی قوم کی طرف سے کہ آپ کو اس وقت فری اینڈ فیئر الیکشنز کروانا چاہیے. اور کسی صورت پہلے یہ جو غلط کیئر ٹیکر اپوائنٹ کے, ان کے ذریعے ریٹرننگ آفیسرز ان کی بیوروکریسی پہ نہیں بلکہ جوڈیشری سے مانگنی چاہیے. جو عدلیہ سے ہمارے ریٹرننگ آفیسرز ہیں ان کو اپوائنٹ کرنا چاہیے. دیکھیں, یہ جدھر ہمارا ملک کھڑا ہے, یہ آپ سب سمجھ جائیں کہ ہم اگر یہ جو ظلم ہو رہے ہیں, یہ جو ناانصافیاں ہیں, یہ جس طرح کے اوپر چور مسلط کر دیے گئے ہیں, اور پھر ان کو اوپر بٹھانے کے لیے ہر قسم کی کوشش ہو رہی ہے, ڈرانا, دھمکانا, FIRs مارنا, یہ جو آپ کے ساتھ, جب تک قوم اس کا مقابلہ نہیں کرے گی, اگر قوم ان ظالموں کے سامنے سر جھکا گئی اور ہم نے خوف کی وجہ سے ان کے سامنے سٹینڈ نہ لیا, تو آگے مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے کوئی مستقبل نہیں. کیونکہ اگر آپ چوروں کو کسی بھی قوم کے اوپر بٹھا دیں گے, کسی قوم کا بھی کوئی مستقبل نہیں. آج جو دنیا میں غریب ملک ہیں, میں تاریخ کا اسٹوڈنٹ ہوں, ایک ملک ہے. لیبنان ہے سب سے زیادہ. لیبنان جو تھا وہ, اب دبئی لوگ جاتے ہیں نا, تو ہم جب بڑے ہو رہے تھے سب بیروت اور لیبنان جاتے تھے.
آج لیبنان کا دیوالیہ نکل گیا. لوگوں سے پوچھیں, ان کے اوپر کرپٹ لوگ بیٹھ گئے آ کے, وہ کہتے ہیں کرپشن میں مسئلہ تھا. نائجیریا سب سے زیادہ تیل ہے افریقہ کے اندر, تیل کے ذخیرے پہ بیٹھا ہے, غربت کی انتہا ہے. وہاں اوپر پیسے چوری کر کے نائجیریا کی دولت ملک سے باہر جا رہی ہے, جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. تو میں قوم کو کہتا ہوں کہ یہ لوگ رہ گئے جن کا سٹیک ہی پاکستان میں نہیں ہے, آپ کا کوئی مستقبل ہی نہیں. اس سے زیادہ ذمہ داری آ گئی. یہ جو سپریم کورٹ کو تقسیم کرنا, یہ جو آئین کی دھجیاں اڑانا, یہ جو ہر قسم کا حربہ استعمال کرنا کہ کسی طرح الیکشن سے نکل جاؤ, یہ وقت ہے کہ جو وکلا, سارے وکلا کو اپنے سیاسی اختلافات دور کر کے سب کو اکٹھا ہونا چاہیے قانون کی حکمرانی کے لیے. آپ نے تاریخ, پاکستان کی تاریخ بدلی تھی جب وکلا کمیونٹی ساری کھڑی ہو گئی چیف جسٹس کی بحالی میں, جس میں میں نے بھی شرکت کی. میں جیل میں بھی گیا, پہلی دفعہ میں جیل, اور ایک ہی دفعہ جیل میں گیا ہوں, تب دوسری کی تیاری کر رہا ہوں ابھی, تو پہلے جیل میں بھی گیا صرف اپنی. تو مجھے تب یاد ہے کہ وکلا کی میں نے جذبہ دیکھا, ان کا جو ان کی دلیری میں نے دیکھی, اور جو کمٹمنٹ تھی رول آف لا کے لیے, میں نے وہ اپنی آنکھوں کے سے دیکھی. اب بہت ضروری ہے کیونکہ اب بھی وکلا کے اندر مافیا آ گیا ہے, اور وکلا کے اندر مافیا تقسیم کر کے بیٹھا ہے, اور وہ ان چوروں کے ساتھ کھڑا ہے. تو میں آپ سب کو اپیل کرتا ہوں کہ یہ ٹائم آ گیا ہے کہ آپ نے ہر تیاری کرنی ہے. آپ نے کسی صورت اس ٹائم کے اوپر کھڑا ہونا ہے. آپ کو اگر سڑکوں پہ نکلنا پڑے, آپ کو نکلنا چاہیے, کیونکہ جب تک ہم اب جدوجہد نہیں کریں گے ہم ان کو شکست نہیں دے سکیں گے. اور آخر میں اپنے نوجوانوں کو کہنا چاہتا ہوں, اپنی یوتھ کو, ہماری ماشاءاللہ 65% آبادی ہماری 30 سال کی عمر سے کم ہے. مستقبل آپ کا ہے. 8 لاکھ پچھلے سال ہمارے نوجوان جب سے یہ چور اوپر مسلط کیے گئے ہیں, ملک سے چھوڑ کے چلے گئے, امید کھو بیٹھے ہیں پاکستان سے. دیکھیے, میں نے اپنی زندگی کا کافی بڑا ٹائم باہر گزارا ہے. میں آپ کو ایک آدھ چیز بتا دوں کہ دیکھیں, باہر جا کے آپ کی زندگی بھی آسان ہو جائے گی. اگر آپ پروفیشنلز ہیں, آپ زیادہ پیسے کما سکیں گے, آپ کمفرٹیبل زندگی بھی, وہاں پرائے سمجھے جائیں گے. آپ کو سارا وقت, جو وہ 3-4 جنریشنز بھی وہاں پیدا ہو گئی ہیں, ان کو سارا وقت ایک دھماکہ ہوتا ہے, ان کو ثابت کرنا پڑتا ہے کہ جی ہم دہشت گردوں کے خلاف ہیں, اور ہم بڑے اچھے شہری ہیں. آپ کے ملک کے جدھر بھی زندگی گزاریں, گاڑی اچھی ہو, گھر اچھا ہو, تنخواہ اچھی ہو, تو اسکول میں بچے اچھے چلے جائیں, بس ان کا مقصد ہی زندگی کا یہ ہوتا ہے. دیتا ہے. تو ہماری ذمہ داری ہے معاشرے کو, اور سب سے بڑی ہماری ذمہ داری ہے کہ اللہ کی زمین پہ انصاف قائم کرو. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی چیز مدینہ کی ریاست میں عدل اور انصاف قائم کیا تھا. پھر خوشحالی آئی تھی, پھر عروج آیا تھا, پھر انہوں نے ایک جمہوریت قائم کی تھی. جمہوریت کا مطلب جمہوریت رول آف لا کے بغیر نہیں بنتی. وہ جو ہمیں بار بار حکم کرتا ہے کہ ان کی زندگی سے سیکھو, ان کی شریعہ پہ چلو. تو میں سب کو آج آپ کو اپیل کر رہا ہوں کہ ہمارا مسئلہ یہ ہے, انصاف نہیں ہے. جب ایک طاقتور کے لیے ایک قانون اور کمزور کے لیے دوسرا, اس کا مطلب جنگل کا قانون آ گیا. جنگل کے اندر شیر کے لیے ایک قانون اور بیچارہ ہرن کے لیے دوسرا ہے. تو ہمیں پاکستان کو ایک وہ جو اسلامی ریاست جو بڑی خواب کے نام پہ بنی تھی, اس کی بنیاد انصاف ہے. اور انصاف کے لیے جب آپ کھڑے ہوتے ہیں, اس کو جہاد کہتے ہیں, کھڑے ہوتے ہیں, یہ ہوتی ہے انصاف کی جنگ, جہاد. حضرت ابو بکر, حضرت عمر, حضرت علی, ان کی پہلی جب وہ خلیفہ بنے تو پہلی چیز انہوں نے کیا کی کہ میں طاقتور کو قانون کے نیچے لے کے آؤں گا, انصاف قائم کروں گا. ہمارا مسئلہ ہی ناانصافی ہے, اور اس کے لیے جو ظالم ہیں, یہ جو سب ملے ہوئے ہیں, یہ جو سارے ان کے سہولت کار, اور یہ جو منی لانڈرز اور جو ڈاکو سب اکٹھے ہوئے ہیں, ان کا صرف ایک مقصد ہے کہ یہ انصاف نہ آنے دو. عمران خان کو میری کیا لڑائی ہے ان سے؟ لڑائی یہ ہے کہ یہ وہ چیز کہہ رہا ہے کہ اس ملک میں اگر انصاف آیا تو جو ہم یہاں عیاشیاں کرتے ہیں, پیسہ چوری کر کے باہر, بڑے بڑے گھر, قانون سے ہم اوپر,
ये उससे डरे हुए हैं। हर आदमी जो इंसाफ से डरता है, कि किसी तरह इसको तो फारग करो। देखिए, मुझे ना, जब मैं पॉलिटिक्स में आया था 26 साल पहले, मैं जब मौत का खौफ के ऊपर काबू पा चुका था, अल्लाह में ईमान आ चुका था, ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब समझ चुका था कि अल्लाह ने फैसला करने जब दुनिया से जाना है। एहतियात करता हूं, एहतियात इसलिए करता हूं कि ये जो मेरे दुश्मन हैं, ये बड़े, जितने खौफजदा होते जा रहे हैं उतनी मेरी जान खतरे में है। एहतियात करता हूं। जेल में क्या फर्क पड़ेगा, जेल में चला जाऊं, किताबें पढ़ लूंगा, बड़ी मुझे टाइम मिल जाएगा। लेकिन मुझे खौफ ये है कि मुझे ये अगर हटाएंगे और ये समझते हैं कि अगर मैं रास्ते से हट गया तो कौम सो जाएगी। इनका ये ख्याल है कि अगर इमरान खान को हटा दिया जाए तो ना ये कैंपेन कर सकेगा, कुछ करेगा, तो ना जो भी हो। तो इसके ऊपर मेरी जान भी खतरे में है और ये मुझे जेल में डालना चाहते हैं। आपको मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि आपने ये फैसला कर लेना है कि इमरान खान हो या ना हो, आपने अपनी हकीकी आज़ादी की जंग लड़ते रहना है। ये जहाद है आपके लिए और इसी में आपका मुस्तकबिल है। अगर ये हम कामयाब हो जाते हैं इस टाइम पे, ये मुल्क बदल जाएगा। जो मैं नया पाकिस्तान की बात करता हूं, वो नया पाकिस्तान आ जाएगा आपका, उस रास्ते पे हम निकल जाएंगे। लेकिन जुल्म के निज़ाम पे कभी भी कोई माशरा ऊपर नहीं जा सकता। कुफर का निज़ाम चल जाएगा, जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। हजरत अली का कौल है, ये निज़ाम कभी भी नहीं चलेगा। और आपके सामने जिधर हम गिर चुके हैं, आपको पता है कि क्यों है, कि जब आप उन चोरों को एनआरओ दे दें और बेचारा गरीब आदमी जेलों में रहे, तो उस कौम की तो कोई मुस्तकबिल नहीं है। इसलिए जो भी मुझे पकड़ते हैं, आज पकड़ते हैं, कल पकड़ते हैं, मैं सारी कौम को यह कहता हूं कि आपने अपने हुक्म, इंसान का बड़ा मकसद होता है, वो जुल्म का मुकाबला करता है, वो जहाद करता है और वो एक माशरे को जिंदा कर देता है। हजरत इमाम हुसैन की जो शहादत थी, वो सारी दुनिया के लिए, मुसलमानों के लिए एक चीज सामने आ गई कि जो राय हक है, उसके लिए अगर आपकी जान भी चली जाए, आप अपने माशरे को जिंदा कर देते हैं। जिस तरह अल्लामा इकबाल ने कहा कि वो करबला की सोच से सारा वक्त मुसलमान रेवोल्यूशनरी स्पिरिट में रहता है, अपने आप को फिर से खड़ा करता है कि मैंने राय हक पे खड़ा होना है। ये सीधी सीधी जंग है चोरों की और राय हक की। और इसके लिए मैं फिर से कौम को अपील करता हूं, मैं हूं या ना हूं, आपने इस जंग, इस जहाद से हटना नहीं है। क्योंकि अगर आप हट गए तो ये सारा पाकिस्तान का मतलब खत्म हो गया।